أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. الجنة للواحد النار والنار للمشركين. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بالهداية من طالب وأولاده المعصومين. الحمد لله الذي جعلنا من الباقين على سيد الشهداء وأولاده وأصحابه المظلومين. السلام والسلام والتحية والإكرام على رسول الكريم شفيع المؤمنين عزيز المريمين رحمة للعالمين. آمين عبدا وإذا رسولا مصدقا المعبود الأحمد المصطفى المجدد القاسم المحمد. السلام والسلام والتحيه والإكرام على الأنبياء الأمين الطاهرين المعصومين المنتظرين المنتخبين المظلومين والمعبود دائما على أعدائهم المظلومين يوم عداوتهم إلى أقدام يوم الدين وبعد يوم الدين. أما بعد فقال سبحانه وتعالى في كتابه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. صلى الله عليه وسلم. میں نے سورہ مبارکہ مجادلہ کی آیت مجیدہ کا ایک حصہ تلاوت کیا ہے. اس آیت میں اللہ رب العزت ان لوگوں کا ذکر فرما رہا ہے جنہیں اللہ نے رفعتیں اور بلندیاں عطا فرمائی. اور یقیناً آپ جاننا چاہیں گے کہ وہ کون لوگ ہیں اللہ نے جنہیں عزت و عظمت سے نوازا ہے. ارشاد ہوا یرفع اللہ الذین آمنوا منکم. اللہ ان لوگوں کے درجات بلند کرتا ہے جو تم میں سے سرکار ایمان ہے. والذین اوتوا العلم درجات. اور اللہ ان لوگوں کے درجات بلند کرتا ہے معلوم ہوا کہ خالق کی نگاہ میں انسان کی عزت اور عظمت کا معیار دنیا نہیں ہے, مال دنیا نہیں ہے, پیسہ نہیں ہے, اقتدار نہیں ہے, حکومت نہیں ہے, حکمرانی نہیں ہے. خالق کی نگاہ میں انسان کی عزت اور عظمت کا معیار دو چیزیں ہیں. انسان سرب ایمان بھی ہو, انسان سرب علم بھی ہو. میں خود کر دیتا ہوں دنیا میں ہر شے کے قیمتی ہونے کا کوئی نہ کوئی معیار لوگوں نے بنایا ہوا ہے. حتیٰ کہ آج کی لاگت میں لوگ جانور خرید کرتے ہیں, وہ جانوروں کے بھی قیمتی ہونے کے معیار بنائے ہوئے. یہ صفت پائی جائے تو وہ چاہے بھینس قیمتی ہو, یہ صفت نہ ہو تو اس کی کوئی قیمت نہیں. سوال کرتے ہیں جانوروں کے قیمتی ہونے کا معیار ہے کیا, انسان کے بھی قیمتی ہونے کا کوئی معیار ہے؟ ارشاد کرنا اکثر الناس قیمتا اکثرهم علما. تو اکثر الناس قیمتا اکثرهم علما. علی مولا فرماتے ہیں اس انسان کی قدر و قیمت سب سے زیادہ ہے جس کے پاس علم سب سے زیادہ ہے. انسان کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے
انسانوں کی قدر و منزلت اور اس کی عزت و عظمت کا معیار. ایک سلوات پڑھیے محمد والا. زندگی اور موت کا میزان الگ ہے، لیکن جو اصلی اشیاء کی حقیقتوں کو جانتی ہے اس امیر المومنین کی نگاہ میں زندگی اور موت کا میزان الگ ہے. شخص کو زندہ سمجھتے ہیں جس کی نبض چل رہی ہو، ہم اس کو زندہ سمجھتے ہیں جس کا دل دھڑک رہا ہو، ہم اس کو زندہ سمجھتے ہیں جس کے سانس کا سلسلہ جاری ہو. ایسا ہے نہیں، نبض رک گئی، دل کی دھڑکن خاموش ہو گئی، سلسلہ سانس منقطع ہو گیا، ہم نے کہا مر گیا. سب لوگ ہوتا ہے، اس سے پہلے علم مکتب ہے کہ
پوزیشن کو دل میں نبی نواب نظر آتا ہے. اور میرے محترم سامعین کل مسلم جیسے عالم حافظ اللہ نے کائنات میں ہمیں عطا فرمائے کسی کو عطا نہیں کرتا. اس لیے کہ دنیا میں آپ کے علم لینے والے اور اللہ کی طرف سے علم لینے آنے والے اور اللہ کی طرف سے علم لینے آنے والے اور امام جعفر صادق اسلام ہستی اور لوگوں سے میں انسانیت ہستی جنہوں نے اس دنیا کو علم سے پر فرمایا. یہ جملہ میرا ہے کہ جو پہلا ہوتا ہے اہل سنت عالمین اور غور میں کچھ نے کہا تھا امام جعفر صادق علیہ السلام کے متعلق تقاضا مانا ادنی علم ہو فقہ ہو. اگر کسی نے علم اور فقہ سے دنیا کو پار کیا ہے تو وہ جعفر صادق کی ذات. اور امام صادق فرمایا کہ ولقد اوتینا علم الاولین والآخرین ہمیں اولین کا علم بھی عطا کیا گیا ہمیں آخرین کا علم بھی عطا کیا. ہم بارش قرآن کو اولین اور آخرین کا علم ہمیں عطا کیا گیا اور یہی وجہ ہے مہدی البلاغہ نے میرا بات المؤمنین نے فرمایا تھا لا يقاسم يا آل محمد من حوض الامت احد. اتنا نہیں کرنا ہے اس امت میں سے کسی انسان کا قیاس آل محمد کے ساتھ نہیں کیا جا سکتا. کیوں؟ یہ دلیل دی ہے جناب امیر نے یہ بڑی خوبصورت دلیل کہ بڑا مسلم میں ہیں من گرد ذہن کو سمجھا گیا تھا. میں مفتی صاحب اللہ کا ترجمہ ذکر کروں جیسے مجھے ترجمہ نے کیا پچھلے دنوں آپ سے بات کے سیمینار تھا. آپ سے بات والوں نے سلیس کو بھی سیمینار بنا کر کرسیوں پہ بیٹھ گئے سارے حالانکہ یہ معلوم تو بنا کر پوری گرتی کے لیے نیچے نہیں بیٹھ سکتے. بہت اچھے بڑے جو کچھ لوگ کو سیمینار سمجھ کے بیٹھے ہوئے ہیں ایک سلوات پڑھی محمد والا جہاں تک یہ تیرا گمان ناقص ہے
شام تک یہ مجلس گائے تھے اور نماز پڑھیں گے. شام تک اللہ نے استعمال کیا ایمان ناقص, جہاں تک تیرا جو ایمان ناقص ہے کہ اسلام میں فلاں اور فلاں سا کسی افضل نہیں, تو رسنا فرمائیں تمنا کہ تب اللہ کا کھلو, اگر آپ کی شام کی بات صحیح ہے تو تیرا اس سے کیا واسطہ. اگر یہ بات صحیح ہے تو تیرا اس سے کیا واسطہ. وَإِنَّا تَسَلَّمِ الْحَقَّ سُرْمَتُ, اور اگر یہ بات غلط ہے تو تیرا اس سے کیا نقصان. مَا أَنْتَ وَالْفَاضِلُ وَالْمَفْضُولُ وَالشَّائِسُ وَالْمَسُوسُ, آخر میں تیرا اس کا اس سے تعلق ہی کیا ہے کہ اسلام میں افضل کون ہے مفضول کون ہے. سے واسطہ ہی کیا ہے اسلام میں رعیت کون ہے اور سردار کون ہے. دیکھیے کتنی منطقی بات سے جناب امیر کی کہ جو فتح مکہ کے بعد مسلمان ہو رہا ہے, یہ مسلمان تو میں نے کہہ دیا اور جناب امیر کے خط میں نے بولا ہے وہاں اسلم تم ولا تم استسلموا, فرمایا تمہارا اسلام نہیں تھا تمہارا تو تسلیم تھا. اور
اس خط کے حاشیے میں ہم مہاجرین اور انصار کے نام ذکر کیے کہ جن کے باپوں جن کے ہاتھ کا ہے خدا نے کہے. جناب نبی نے لکھا کہ ہاتھ کا ہے خدا نے ہاتھ کٹانے والے کا اللہ کے نزدیک ایک مقام ہے, ایک مرتبہ, ایک فضیلت. لیکن جب ہمارے کے ہاتھ کٹے پیلا تیار اور فل جنت, لیکن جب ہمارے کے ہاتھ کٹے وہ تیار فل جنت کہلانا ہے. جو دلا ہے اور اللہ نے انہیں تو بڑا عطا کیے کہ بد کے ساتھ جنت میں, فرشتوں کے ساتھ میں بے پرواہ. اور حاکم شام ہماری برابری کی اور ہمارے گھرانے کی برابری کی بات نہ کر, من النبی و منکم المکذب, ہمارے گھرانے میں نبی آیا تیرے گھرانے میں جھٹلانے والے. ہمارے گھرانے میں اللہ کا شیر آیا تیرے گھرانے میں جھوٹھی قسمیں کھانے والے شیر پیدا ہوئے. منا سیدہ شباب اہل الجنہ و منکم سیدۃ النار, ہمارے گھرانے میں جوانان جنت کے سردار بچے آئے تیرے گھرانے میں جہنمی بچے پیدا ہوئے. ومنا خیر النساء العالمین ومنکم حمالت الحطب, ہمارے گھرانے میں سیدۃ النساء تیرے گھرانے میں جہنم کا ایندھن اٹھانے والی کا پیدا. سیدۃ النساء کی منزل خدا اور حمالت الحطب کا مقام خدا. اس لیے فرمایا ہمیں اولین و آخرین کا علم عطا کیا. اور امام رضا علیہ السلام کے اسلام علیہ السلام یقین فرمائیے کہ انہوں نے پہلی باقاعدہ اور باضابطہ یونیورسٹی مدینہ منورہ میں قائم شکر میں نے اسلام میں انہوں نے لکھا وقت نہیں ہے میرے پاس, جو ہے آپ کو 10 منٹ شاید باقی ہیں, صرف 15 منٹ باقی ہیں, میں کیا عرض کر سکتا ہوں. پہلی باقاعدہ باضابطہ یونیورسٹی قائم فرمائی, 4000 سے زیادہ لوگوں نے امام صادق علیہ السلام سے قصد فیض کیا. پہلے مدینہ میں یونیورسٹی قائم کی, پھر کوفہ میں یونیورسٹی قائم کی, اور پھر اتنے علوم کرے اور اتنے شاگرد پیدا کیے. راوی کہتا ہے میں نے مسجد کوفہ میں 900 حلقۂ درس دیکھا, 900 نماز کے استاد شاگردوں کو پڑھا رہے تھے, اور ہر استاد یہ کہہ کے پڑھا رہا تھا ولقد سمعت جعفر بن محمد, میں نے جعفر صادق سے یہ سنا, میں نے جعفر صادق سے. اسلام انہوں نے بڑی خوبصورت بات لکھی کہ امام صادق اپنے جد کے منبر پہ جب بیٹھ جاتے تھے علم و عرفان کی باتیں ہوتی تھی, اور کیا کیسا کر سے تدریس کیا تھا سننا. سپر برین اسلام انہوں نے لکھا کہ یہ دنیا کی واحد ایسی انوکھی دانشگاہ تھی اور دنیا کا یہ عظیم استاد تھا کہ جس کا خدا میں نہ پڑھانے والے کے پاس کوئی کتاب تھی نہ پڑھنے والے کے پاس. صادق میں جمع ہوتے تھے, ہر بندہ اپنے اپنے علم کے مطابق سوال کرتا چلا جاتا تھا. علم دلچسپ رکھنے والا کا سوال, سائنس والا سائنس کا, کیمیا والا کیمیا کا, قرآن جات والا قرآن جات کا, حدیث والا حدیث کا, تاریخ والا تاریخ کا, جغرافیہ والا جغرافیہ کا. میں کتنے جانتا ہے, اس کو کتنا جانتا ہے, 22 سجد قوموں کی
ساتھ بکتی ہے دنیا میں دنیا کے 25 عیسائی پر فیصل ڈاکٹر بنے والے ساتھ کی زندگی اور ان کی علمی خدمات پر ریسرچ. اور دوستو امام صادق علیہ السلام نے بھی فرمایا تھا عالم بن جاؤ طالب علم بن جاؤ علم دوست بن جاؤ جب تم سورت اختیار نہ کرنا ہزار بن جاؤ. اور میرا کہنا بتایا کرتا ہے کہ سننا تو جب ہم بیٹھ کے درس دیا کرتے تھے کہ راج امیر علیہ السلام کا ایک شیر خشک کی جانب نکل رہا ہے لَيْسَ الْيَتِيمُ الَّذِي تَقْرَى فَقَالَ اُخُفْ فَإِنَّ الْيَتِيمَ يَتِيمُ الْعِلْمِ فَلَا تَبِي. میرا کا تشریح لکھا ہوا تھا یتیم وہ نہیں جس کا باپ مر جائے یتیم وہ ہے جو علم اور ادب سے محروم رہتا ہے. جو ادب سے محروم ہے وہ یتیم ہے علم سے محروم ہے وہ یتیم. اور یقین منوائے چشم فلک نے نہیں دیکھا ایسا عظیم استاد. اسلام نے لکھا کہ دنیا کی مختلف 15 زبانوں کے جاننے والے طالب علم امام صادق علیہ السلام کے محضر میں موجود ہو گئے. کتنی زبانیں؟ اگلی بات جو خوبصورت ہے وہ یہ ہے تو فرماتے ہیں کہ دنیا کا وہ اصل استاد تھا جو ہر علاقے میں اس کی زبان میں درس پڑھایا ہے. اور اعزاز یہ ہے کہ دنیا کے مظاہر کے امام شاگرد بنے امام جعفر صادق رہے. مالک ابن انس کہتا تھا کہ مالک کے ان کے پیروکار امام مالک شطر کی امام میں رہا امام مالک کا کہتا تھا مان اتا ہے من ولا سمعت ومن ولا اثر على قلب بشر افضل من جعفر ابن محمد. امام مالک کہتا تھا کسی آنکھ نے نہیں دیکھا کسی کان نے نہیں سنا اور کسی انسان کے لہو گمان میں بھی نہیں آیا کہ ہر صادق سے کوئی افضل ہو. نہ علم میں نہ عبادت میں نہ تقوی و پرہیزگاری میں. اور امام مالک کہتا ہے میں اس 10 سال کے عرصے میں کئی بار مختلف اوقات میں امام کی خدمت میں آتا تھا. کہتا ہے میں جب بھی امام کے پاس آیا 3 حالتوں میں سے ایک حالت میں میں نے اپنے آقا کو دیکھا یا روزے کی حالت میں ہوتے تھے یا تلاوت قرآن میں مصروف ہوتے تھے یا نماز میں مصروف. اور صدیقہ کبرا کا اعلان کر رہے ہیں صدیقہ کبرا ان کے پیغمبر نے بھی یہی فرمایا تھا سلاس تمہاری اس دنیا سے 3 چیزیں میں زہرا کو پسند. پہلی زیارت وجہ نبی بابا کے چہرے کی زیارت ہے. دوسری تلاوت القرآن تلاوت قرآن کرنا اور تیسری الفاظ کی سبیل اللہ راہ خدا میں خرچ کرنا ہے. اللہ تعالیٰ کو پسند ہے سلوات پڑھی اپنی اندر جا رہا ہوں. اور میرے دوستو جب ہوگا امام کا حسن پا رہا تھا عباسیوں کو خطرہ لایا ہوا کہ امام کے حوصل کو محدود کیا ہے. نمایاں میرے ساتھ سے منصور دوارکی نے کہا کہ 40 مشکل ترین سوال تیار کرو. امام نے کہا صالح علیہ السلام کا امتحان لیا ہے. تو امام صالح علیہ السلام تشریف فرما کے منصور دوارکی کے پاس اور امام کے ثابت آیا اور منصور نے تعارف کروانا چاہا تو میرے آقا نے فرمایا میں جانتا ہوں امام کے انصاف ہو. ایک سلوات کر دیجیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم.
سن کے جواب فرما دیتے ان تم تقولون قضا واهل المدینہ یقولون قضا ونحن اهل بیت رسول اللہ نقول قضا. اس سوال کے جواب میں تم اہل عراق کی رائے لی ہے, مدینے والے یہ کہتے ہیں ہم اہل بیت رسول ہی ہیں. الحمد لله.